السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. میرے پیارے دوستو، آج میں آپ کو ایسے کلمات بتانے جا رہا ہوں، جو بھی یہ کلمات پڑھ لے گا اللہ اس کی دعائیں قبول کرے گا. یہ کلمات پڑھنے کے بعد جو بھی دعا مانگے گا انشاءاللہ اس کی دعا قبول ہوگی. تبرانی شریف میں ہے یہ دعا. دعا ہے لا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا أنت ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللہ پاک عمل کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.